کشمیر صاحب، یہ کیا معاملہ ہے ہمارے ناظرین کو آخر کیجیے گا؟ دیکھیے، اس طرح کے واقعات زمبابوے کے دورے پر اکثر ہوتے رہتے ہیں اور بھارت کی ایک نئی ٹیم، کافی نئے کھلاڑی اس ٹیم میں شامل ہیں اور ایک کھلاڑی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جمعے کے دن اس نے خاتون سے زیادتی کی اور اس وجہ سے اسے کورٹ میں بھی پیش کیا گیا۔ بھارت کے جو سفیر ہیں زمبابوے میں، وہ اس کھلاڑی کو بچانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں اور دونوں ملکوں کے سفارتی تعلقات بھی ایک طرح سے خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ بھارت کے جو سفیر ہیں ہرارے میں، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کھلاڑی کو بچایا جائے اور جیل نہ بھیجا جائے۔